الحمد لله بعد والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الأيام نداولها بين الناس، صدق الله مولانا العظيم. جناب پروفیسر ڈاکٹر قاری محمد صدیق صاحب، جناب قاری عبدالرشید صاحب، یہ دیگر پروفیسر صاحبان اور میرے سامنے بیٹھے ہوئے سارے کے سارے معزز لوگ، پروفیسر صاحبان، سب کو السلام علیکم. یہ ریٹائرمنٹ کا بڑا عجیب سا وقت ہوتا ہے، چونکہ ہمارے اوپر بھی گزرا ہے. اگر زندگی اچھی گزری ہو تو پھر بڑی خوشی کے ساتھ آدمی رخصت ہوتا ہے، اگر زندگی اچھی نہیں گزری تو پھر آخری وقت بڑی ندامت ہوتی ہے. میں نے اپنا وقت ضائع کیا ہے، لوگوں کا وقت بھی ضائع کیا ہے. جناب پروفیسر قاری محمد صدیق صاحب کے ساتھ میرے مختلف تعلقات ہیں. ایک تعلق تو ہے استادی اور شاگردی کا، یہ میرے ڈائریکٹ شاگرد بھی رہے. دوسرا تعلق ہے یہ میرے ڈائریکٹ کولیگ بھی رہے، اور تیسرا تعلق یہ ہے یہ میرے ماتحت بھی رہے. اور ہر معاملے میں ان کو مثالی پایا ہے. لوگ کہتے ہیں بیسٹ، اور میں کہتا ہوں یہ بیسٹ سے بھی بیسٹ ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ایک اسٹوڈنٹ کی حیثیت میں ان کو دیکھا تو اچھا اسٹوڈنٹ، تابعدار، فرما مردار، کام وقت پر کرنے والا، استاد کو کبھی شکایت کا موقع نہ دے تو اچھا طالب علم ہوتا ہے. انہوں نے ایسا وقت گزارا ہے بحیثیت طالب علم کے. اس کے بعد میرے ساتھ کولیگ بھی رہے ہیں بحیثیت کولیگ کے، بڑا اچھا گہرا تعلق، بہت سارے مسائل میں مشورہ پوچھنا، بہت سارے علمی مسائل میں مشورہ پوچھنا، ایک جگہ بیٹھ کر کے بات کرنا اور اس بات کو آگے چلانا، یہ قاری محمد صدیق صاحب کی خصوصیت تھی. اور اس کے بعد بحیثیت ماتحت کے بھی میرے ساتھ رہے ہیں. ماتحت کے حیثیت میں ایک بہترین استاد، بہترین فرما بردار، لوگوں کے ساتھ اچھا تعلق اور سربراہ کے ساتھ اچھا تعلق. مجھے کبھی شکایت کا موقع نہیں دیا کبھی بھی. بہت سارے لوگوں سے شکایتیں ہوتی رہتی ہیں، جب آدمی پرنسپل ہوتا ہے تو بے شمار شکایتیں ہوتی ہیں، کبھی اسٹوڈنٹ ناراض ہیں، کبھی اسٹاف ناراض ہے، کبھی کلاس فور ناراض ہیں، کبھی کلاس فور کو راضی کرو، کبھی اسٹوڈنٹ کو راضی کرو، کبھی استادوں کو راضی کرو، یہ عجیب تماشا ہوتا ہے. لیکن ان سے مجھے کبھی شکایت نہیں ملی، جو بات کہی ہے انہوں نے مان لیے اور بڑے اچھے طریقے سے لوگوں کو پڑھایا ہے. جو اصل کورس سے ہٹ کر کے بھی بہترین تعلیم دی، اخلاقی تعلیم، بچوں کی اخلاقی تربیت، بڑوں کی اخلاقی تربیت، چھوٹوں کی اخلاقی تربیت، یہ قاری صاحب کی خصوصیت. بڑوں کو کہتے ہیں کہ یہ بھی ادب والی بات ہے، چھوٹوں کو کہتے ہیں بھائی تم بھی ادب کے ساتھ رہو. لیکن میرے ساتھ جو تعلق رہا ہے، انتہائی اچھا تعلق رہا ہے، وہ مجھے ہمیشہ یاد رہے گا. میرے ساتھ یہاں بہت سارے لوگ رہے ہیں، لیکن دو تین چار آدمی ایسے ہیں کہ جو مجھے کبھی نہیں بھولتے، ان میں سے قاری محمد صدیق صاحب، اور دوسرے نمبر پر یہاں اپنے لائبریرین صاحب، وہ آپ یہاں مجلس میں نہیں ہوں گے، مصباح الدین صاحب، انہوں نے میرا بہت زیادہ کام کیا، حد سے زیادہ. راتوں کو بھی میرے ساتھ جاگتے رہے. پشاور میں ہم جاتے ہیں تو ساری رات جا کر کے کبھی ایک کو ملنا، دوسرے کو ملنا، تیسرے کو ملنا، یہ مصباح الدین صاحب کا کام تھا. اس نے میرے بہت سارے کام آسان کیے، میرے ساتھ بڑا تعاون کیا. میرے آج بھی جب بھی دعا نماز پڑھتا ہوں اس کے لیے میرے منہ سے دعا نکلتی ہے. قاری محمد صدیق صاحب کے لیے میرے دل سے دعا نکلتی ہے. انہوں نے اچھا تعلق قائم رکھا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اچھے طریقے سے بحیثیت استاد کے بھی اچھا پایا، بحیثیت پرنسپل کے بھی ان کو اچھا پایا. جہاں کام چھوڑ کر کے میں گیا تو اس کام کو آگے بڑھایا ہے. درمیان میں کچھ کام کم بھی ہوئے ہوں گے، لیکن ان کام کو بڑے اچھے طریقے سے، کالج کو بڑا اچھا مینٹین کیا ہے،
کالج کے بہت ساری ضرورتیں پوری کی ہیں سٹاف کا بھی خیال رکھا ہے طلبہ کا بھی خیال رکھا ہے باہر میں کالج میں کم آیا ہوں لیکن باہر سے بھی آدمی سنتا رہتا ہے دوستوں سے سنتا ہے دوسروں سے سنتا ہے کہ کالج اچھا چل رہا ہے ایک آدمی کی یہ نکنامی ہے کہ ادارہ اچھا چلے اور اس ادارے کا اچھا ریزلٹ آ جائے تو آدمی کی نکنامی ہے تو جناب پروفیسر قاری محمد صدیق صاحب کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ خصوصیت عطا کی ہے کہ وہ معاشرے میں ان کا مقام ہے دینی حلقوں میں بھی ان کا مقام ہے خطبہ میں بھی ان کا مقام ہے خانقاہوں میں بھی ان کی بہترین خانقاہ ہے علماء میں بیٹھتے ہیں تو علمی بات ہے کسی پیر کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو تصوف کی بات ہے کسی عام مجلس میں بیٹھتے ہیں تو سیاست کی بات ہے اور کسی خطیب کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو خطابت کی بات ہے یہ جامع صفات شخصیت اگر ہے تو اللہ تبارک و تعالی ان کی جامعیت میں مزید اضافہ فرمائے عالم کا کام ختم نہیں ہوتا وہ کبھی ریٹائر نہیں ہوتا دنیا کے اعتبار سے آج یہ ریٹائر ہو رہے ہیں کہ 15-20 دن کے بعد یہ ریٹائر ہو جائیں گے لیکن علمی اعتبار سے یہ ریٹائرمنٹ آخر تک ان کی چلتی رہے گی ریٹائرمنٹ نہیں ہوگا عالم ریٹائر نہیں ہوتا پڑھنے والا آدمی ریٹائر نہیں ہوتا لکھنے والا آدمی ریٹائر نہیں ہوتا جو پڑھنے کے بعد فراغت کے بعد ریٹائرمنٹ کے بعد اس کا کام بڑھ جاتا ہے یہ جناب پروفیسر ڈاکٹر نور حبیب صاحب اب فراغت کے بعد ان کا کام بڑھ گیا ہے کتابیں لکھ رہے ہیں لوگوں کو پھیلا رہے ہیں علم پھیلا رہے ہیں تو آدمی کا علم بڑھتا رہتا ہے کم نہیں ہوتا فرمایا ریٹائرمنٹ کے بعد ان کی ذمہ داریاں مزید بڑھ جائیں گی تو ہماری یہ دعا ہے کہ جناب پروفیسر قاری محمد صدیق صاحب نے جو اچھا نام قائم کیا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے اچھے نام کو قائم رکھے اور جتنی خدمت دین کی روڑی کی ہے دنیا کی ہے اداری کی ہے اللہ تبارک و تعالی ان کی خدمت میں مزید اضافہ فرمائے اور اس ادارے کے ساتھ تعلق مزید قائم رکھے ادارے کو اچھی رہنمائی دینا ادارے کے لیے اچھے مشورے دینا اللہ تبارک و تعالی ان کے اس عمل میں مزید برکت عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ریٹائرمنٹ کے بعد ان کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ان کے بچوں کو صحیح زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ان کے خاندان میں علمی جو برکت ہے اس میں مزید اضافہ فرمائے اللہ تبارک و تعالی قاری محمد صدیق صاحب کو لمبی زندگی عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ان کے سارے نیک کاموں کو قبول فرمائے این دعا از من و از جملہ جہاں آمین بعد وما علینا اللہ